बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई अब्बास हमदानी। दोस्तों, हमारा सिलसिला गाली और गलात, जिसकी दूसरी किस्त, जिसका उन्वान है गालियों की पहली किस्म। दोस्तों, ये अर्ज़ करना है कि नावाकफियत से लेकर मुखलस व दाना दोस्तों तक एक सिलसिला नज़रियात फैला हुआ है। जब हम आलम इस्लाम में इन फ़िरक़ों और मसालिक पर नज़र करते हैं कि जो दायरा इस्लाम में पैदा हुए फिर फना भी हो गए, और साथ ही किसी न किसी शक्ल में इनकी नज़रियात की एक झलक इस्लाम में आज भी कहीं न कहीं नज़र आ जाती है। इन मसालिक और फ़िरक़ों में से 15 ऐसे फ़िरक़े आलम वजूद में आए थे कि जिन्हें इनके ज़माने के मुसलमानों ने गाली व गलात या मफूज़ा का नाम दिया था। इन 15 फ़िरक़ों की और भी बहुत सी शाखें वजूद में आईं, लेकिन जब इनके जुज़वी इख्तलाफात को इनके नज़रियात से निकाला जाए तो बुनियादी तौर पर इनके 6 फ़िरक़े बनते हैं। यानी गलात व मफूज़ा के नज़रियाती तौर पर बुनियादी 6 फ़िरक़े हैं। जब हम इन अहादीस का बगौर जायज़ा लेते हैं कि जो तरदीद व तकज़ीब गलात व मफूज़ा में वारद हुई है, इनकी इक़साम की तादाद भी 6 बनती है। इसलिए मैं इसकी थोड़ी सी झलक आपको भी दिखा दूं। गालियों की पहली किस्म। दोस्तों, जो बज़दारी कबाइल और इकराद या कुर्द कबाइल और इनके हम मिजाज कबाइल मुसलमान हुए थे, वो तलवार के खौफ से और इक़्तिदार के लालच में मुसलमान तो हो गए थे, लेकिन इनके अकायद और नज़रियात में सिर्फ लेबल की तब्दीली हुई थी। बेसिक इनके वही साबका अकायद ही रहे थे। मसलन इस्लाम का लेबल लगाने से पहले इनका जो मजहब था, इसमें 2 खुदाओं का तस्वर मौजूद था। इनका एक खुदा आसमान का खुदा था और दूसरा ज़मीन का, और इन दोनों खुदाओं में इख्तलाफ था। यानी दोनों एक दूसरे के दुश्मन थे और एक दूसरे को नीचा दिखाने के दर पे थे। जब वो मुसलमान हुए तो इनमें यह अकीदा बाकी रहा, जैसा कि फ़िरका यजीदिया, इकराद यानी कुर्द के आज भी यही अकायद है। इनका अकीदा है कि कायनात के 2 खुदा थे, उन्होंने मिलकर ये कायनात बनाई थी। ये कायनात इन दोनों की मुश्तरका तख्लीक है। इनमें से एक खुदा अल्लाह है और दूसरा मलकल ताऊस यानी शैतान। इन दोनों खुदाओं का दर्जा बराबर था। आसमानों पर इन दोनों की इबादत हुआ करती थी। आखिर एक दिन नाउज़ बिल्लाह अल्लाह की नीयत खराब हो गई और इसने आदम को बना डाला, और अपने शरीक खुदा को नीचा दिखाने के लिए इसने आदम की फजीलत बयान की और मलकल ताऊस खुदा यानी शैतान से कहा कि तुम इसका सजदा करो। ये सुनकर मलकल ताऊस खुदा अल्लाह की साजिश को समझ गया और इसने कहा, पहले तुम इसे सजदा करो, मैं बाद में इसे सजदा करूंगा। जब ये इख्तलाफ बढ़ गया तो अल्लाह ने आदम को अपने साथ मिला लिया और मलकल ताऊस खुदा के खिलाफ साजबाज करके इसे आसमान से निकाल दिया। मजबूरन ये मजलूम खुदा जमीन पर आ गया और वो कहते हैं कि इसी वजह से हमें नाउज़ बिल्लाह इस जालिम खुदा की इबादत नहीं करना चाहिए, बल्कि इस मजलूम खुदा इब्लीस की इबादत करना चाहिए। इसी नजरिए के पेश नज़र वो लोग शैतान की मूर्ति बनाते थे और इसकी पूजा किया करते थे, क्योंकि शैतान अरबी में सांप को भी कहते हैं, इसलिए इसकी मूर्ति की शक्ल सांप की हुआ करती थी। लेकिन इनका मलकल ताऊस का नजरिया हिंदुओं के नाग देवता के तस्वर से बहुत मुख्तलिफ था। माविया के दौर में इन लोगों ने इस्लाम का लेबल लगाया और मुसलमान शुमार होने लगे, मगर इनमें पहले अकायद का रंग बाकी रहा। सन 60 हिजरी में यजीद मलऊन बरसरे इक़्तिदार आया तो इसने इनके कबीले के एक मजहबी आलम को बुलाया, जिसका नाम था अदी बिन मुजफ्फर, जो इस वक्त दमिश्क में रहता था और दमिश्की मशहूर था। इसे यजीद मलऊन ने अपने दरबार में कुर्सी दिया और इसे कुर्दों के अकायद में तब्दीली लाने पर मामूर किया। इसने कौम इकराद में जाकर एक नए अकीदे की तालीम शुरू की और इन्हें यकीन दिलाया कि मलकल ताऊस शैतान ने यजीद मलऊन में हलूल कर लिया है, लिहाजा अब शैतान की मूर्ति के बजाय यजीद मलऊन की मूर्ति बनाओ और इसकी पूजा करो।
اور اس نے یزید ملعون کے پیدا ہونے کی تاریخ یعنی 15 ربیع الاول کو ایک عید مقرر کی، اور دوسری عید اس نے روز عاشور کو مقرر کی۔ یہ قبیلہ اس عقیدے پر چل نکلا، اور جب عدی بن مظفر دمشقی فنار ہوا تو اس قبیلے نے اس کی قبر مقام عین الصفنی پہ بنائی، اور پھر اس پہ ایک مقبرہ بنایا گیا۔ ماضی قریب تک تو یہ قبیلہ مقام عین الصفنی پر اس ملعون کے مقبرے پر حج کیا کرتا تھا، اور روز عاشور عید بھی کیا کرتا تھا، جو آج بھی بعض دیگر مسلمان فرقوں میں منائی جاتی ہے۔ ان لوگوں میں سے آگے آ کر اسلام میں اس عقیدے کو داخل کرنے کی کوشش کی، اور اس سابقہ عقیدے کی ایک نئی شکل مسلمانوں میں متعارف کروائی، اور وہ عقیدہ مقبول بھی ہونے لگا تھا۔ یہ سن 138 ہجری کی بات ہے کہ اس فرقے کو ابو شاکر دیسانی نے از سر نو تشکیل دیا اور پھر سے منظم کیا، اور اسے باضابطہ طور پر ایک جماعت کی حیثیت سے عوام کے سامنے کھڑا کر دیا، اور اپنے عقائد کا پرچار شروع کیا، اور یہ عقائد پیش کیے۔ زمین و آسمان کے دو علیحدہ علیحدہ خدا ہیں۔ آسمانوں کا خدا اللہ عز و جل ہے، اور زمین کے خدا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اس کے ثبوت کے لیے اس نے سورہ زخرف کی یہ آیت پیش کی، یعنی وہی تو ہے جو آسمانوں میں اللہ ہے اور زمین میں اللہ ہے۔ اس کے ساتھ اس نے یہ بھی تصور دیا کہ ان دونوں خداؤں میں اختلاف ہے اور پارٹی بازی ہے، لہذا ہمیں اپنی زمین کے خدا کی پارٹی کو مضبوط کرنا چاہیے، اور ہم پر زمین کے خدا کی اطاعت و عبادت واجب ہے، اور اس کی محبت میں آسمانی خدا کو نعوذ باللہ گالیاں دینا اور سب کرنا واجب ہے۔ اس کے ساتھ اس نے شیعت کو ہمنوا بنانے کے لیے یہ بھی عقیدہ دیا کہ سرکار پاک عمران صلوات اللہ علیہ کی ساری اولاد پاک اہل بیت میں شامل ہے، اور اس بات کی وجہ سے اس کے مسلک کو شیعوں میں لکھا جانے لگا۔ اس کے ساتھ اس نے اہل تصوف میں نفوذ کے لیے اور انہیں اپنا ہمنوا بنانے کے لیے یہ عقیدہ بھی دیا کہ سرکار سلمان فارسی اور سرکار ابو ذر غفاری اور عمار یاسر علیہم السلام بھی اپنی اولاد کے ساتھ اہل بیت میں شامل ہیں، کیونکہ اس وقت کے سلسلہ تصوف میں ان افراد کی بہت قدر تھی، اس لیے انہیں بھی ایک مقام دیا گیا تاکہ وہ لوگ بھی اس میں شامل ہو جائیں۔ اس دور میں سادات حسنی اور بنی عباس مل کر بنی امیہ کے خلاف تحریک چلا رہے تھے، اور یہ تحریک تیزی سے مقبولیت حاصل کر رہی تھی، اس لیے ان کی مقبولیت کے پیش نظر اس میں یہ عقیدہ بھی شامل کیا گیا کہ عبداللہ بن عباس بھی اہل بیت میں شامل ہے۔ ایک بات جو ان کی سمجھ میں آئی وہ یہ تھی کہ امام حسین صلوات اللہ علیہ کی مظلومیت کو سیاسی ایشو کے طور پر بنی عباس اور اولاد امام حسن صلوات اللہ علیہ استعمال کر کے اقتدار لینا چاہتے تھے۔ اس کے لیے دیسانی کے پاس کوئی مقبول عام سیاسی ایشو نہ تھا، اس لیے انہوں نے ایک نیا راستہ نکالا اور یہ بھی عقیدہ عقائد میں پیش کیا کہ جملہ اہل بیت میں سے سرکار عقیل صلوات اللہ علیہ کی اولاد افضل ہے، کیونکہ انہوں نے کبھی بھی خواہش اقتدار نہیں کی۔ اس طرح وہ اس دلیل کی بنیاد پر مناظرے بھی کرنے لگے، اور نوبت یہاں تک پہنچی کہ ابو شاکر دیسانی نے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کو مناظرے کا چیلنج کیا، اور مناظرے کے موضوعات میں پہلا ایشو تھا دو خدا۔ اس پر امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے سوال کیا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے عرض کی ابو شاکر۔ یہ سن کر فرمایا تمہارا نام مکہ میں کیا ہے؟ اس نے عرض کی ابو شاکر۔ اس کے بعد فرمایا تمہارا نام مدینہ میں کیا ہے؟ اس نے عرض کی ابو شاکر۔ یہ سن کر فرمایا کہ ذات چاہے ہزاروں مقامات پر چلی جائے، ذات تو کجا نام بھی نہیں بدلتا۔ اس کے بعد فرمایا تم لوگوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زمین کا خدا بنایا ہے، اور یہ انہیں اپنے مقام سے بلند کرنے کے مترادف ہے، اور انہیں اللہ کا شریک بنانا اور اس کا حریف بنانا ظلم در ظلم ہے۔ اس کے بعد فرمایا تم ہمیں ہمارے حق سے اوپر مت لے جاؤ، اور اللہ عز و جل نے ہمیں پہلے اپنا عبد بنایا ہے، پھر ہمیں نبی قرار دیا ہے۔ غلات غالیوں کی پہلی قسم یہ تھی جن کی تردید و تکذیب فرمائی گئی تھی۔ اس قسم کے جتنے فرقے تھے ان کے عقائد یہی تھے
یعنی وہ امامت آئمہ ہدا صلواتullah علیہم کے قائل بھی نہیں تھے، اللہ اور رسول میں تفریق ڈالتے تھے، بلکہ انہیں ایک دوسرے کا حریف بتاتے تھے، اولاد امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام پر اولاد سرکار عقیل صلواتullah علیہ کو فضیلت دیتے تھے۔ اس لیے ایسے احادیث تردید و تکذیب جو مندرجہ بالا انداز میں وارد ہوئی ہیں، ان کا دور کا اس دور کا تعلق بھی ہمارے عقائد کے ساتھ نہیں ہے، اس لیے انہیں کسی شیعہ پر منطبق کرنا سراسر زیادتی ہے، کیونکہ آج کسی شیعہ کا ایسا کوئی عقیدہ نہیں ہے۔ دوستو، آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب امتیاز العالین ان انواع العالمین سے پیش کیا ہے۔ دوستو آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے۔ اللہ جل یا ولی المقتولین، اللہ جل یا ولی المنتظرین، اللہ جل یا ولی المومنین، اجل اللہ تعالی فرجک وصلوات اللہ علیکہ یا رب محمد وآل محمد صلی اللہ محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔